لا الہ الا اللہ کسی نے کہا اور محمد الرسول اللہ نہیں کہا اس نے, صرف اللہ کو مانا اور رسول کو نہ مانا, ایمان کامل نہیں ہو سکتا. کیا کہا؟ خدا کا ذکر کرے اور ذکر مصطفیٰ نہ کرے, ہمارے منہ میں ہو ایسی زبان خدا نہ کرے. خدا کا ذکر کرے, ذکر مصطفیٰ زبان